جہاں دیکھو وہاں خسرو جہاں دیکھو وہاں خسرو
محسن بھائی پر یہ صلی اللہ علیہ مصطفیٰ آگئے کیسے یا رسول اللہ صفی المذنب آئے امام الانبیاء آئے بچانے لاج امت کی محمد مصطفیٰ آئے توجہ چاہتا ہوں یا رسول اللہ جتنے بھی عشق رسول ہیں حق ہے سبحان اللہ کیسے لوگ قرآن کی تلاوت تو کیا کرتے ہیں لوگ قرآن کی تلاوت تو کیا کرتے ہیں قرآن کر رہا ہے تلاوت رسول کی لوگ قرآن کی تلاوت تو کیا کرتے ہیں قرآن کر رہا ہے تلاوت رسول کی محسن بھائی توجہ چاہوں گا کیا یا کیونکہ ماشاءاللہ ایسے لوگوں